مستحق خاندانوں کو ان کا حق ہر صورت پہنچائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار پر عزم دکھائی دیے اور کہا کہ یہ وقت سیاست سے بالاتر ہو کر متاثرہ افراد کی مدد کا ہے۔ پنجاب مشکل کی گھڑی میں عوام کی خدمت کے لیے پیش پیش ہیں۔ سردار عثمان بزدار کہتے ہیں کہ کرونا نے پاکستان سمیت دنیا بھر میں معمولات زندگی کو متاثر کیا ہے۔ پابندیوں کے باعث دہاڑی دار طبقے کو بے پناہ مشکلات کا سامنا ہے۔ حکومت متاثرہ افراد کو تنہا نہیں چھوڑے گی۔ سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ غریب لوگوں کو ریلیف دینا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی پہلی ترجیح ہے۔ حکومت کو متاثرہ لوگوں کی مالی مشکلات کا احساس ہے۔ عثمان بزدار نے مزید کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں مستحق خاندانوں کے لیے مالی امداد کا پروگرام شروع ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مستحق خاندانوں کو ان کا حق ہر صورت پہنچائیں گے۔ یہ وقت سیاست سے بالاتر ہو کر متاثرہ خاندان کی مدد کا ہے۔